ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. وحليف العلم والحكم ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ہر شخص پکارے گا اب یا رسول اللہ میلاد نبی پر ہے پرجوش ہے دیوانے میلاد نبی پر دیکھو پرجوش ہے دیوانے حضور کی آمد ہے پرجوش دیوانے ہر دیش میں گونجے گا اب یا رسول اللہ ایک کالر کو پروگرام میں شامل کرتے دیکھتے کون اور کہاں سے بات کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ غالباً لائن ڈراپ ہو چکی ہے انشاءاللہ ہماری نعت کو ہم جاری رکھتے ہیں جیسا کہ ناظرین آپ دیکھتے ہیں کہ آج کی نعت میں کوئی مہمان نہیں ہے میں ہی پروگرام کی ہوسٹنگ کر رہا ہوں اور نعت ہی بھی سنا رہے ہیں سنانے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں اس لیے بعض لوگوں کی فرمائش ادھوری رہ جا رہی ہے اور بعض لوگوں کی پوری نہ کی جا رہی ہے اور جو اس آج اس کو یاد ہے وہ سعادت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے ایک کالر کو پروگرام میں شامل کرتے دیکھتے کون اور کہاں سے بات کر رہا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جی کون بات کر رہا ہے کہاں سے جی شاستری پور وٹاپلی نائس سے بات کر رہے ہیں کون بات کر رہے ہیں اور کیا سننا چاہیں گے شیخ احد کون سی نعت سننا چاہو گے سبحان اللہ انشاءاللہ پیش کروں گا جزاک اللہ آپ نے پروگرام میں فون کر کے شامل ہونے کی سعادت حاصل کی شیخ احد وٹاپلی نائس سے کال کر رہے تھے معجزہ میرے نبی کا نعت کی فرمائش کی ہے انشاءاللہ سعادت حاصل کروں گا سنانے کی انشاءاللہ ایک کے بعد ایک دیگر فرمائشیں بڑھ رہی ہیں انشاءاللہ ہمارے پاس جو نعتیں موجود ہوگی وہ ہم نعت سنانے کی سعادت حاصل کریں گے اس سے قبل کہ دوسروں کی فرمائش پوری کی جائے میں خود اپنی ایک فرمائش آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں بارہ ربیع الاول کے دن بارہ ربیع الاول کے دن ابر بہاراں چھائے میرے سرکار آئے آئے میرے سرکار آئے آمینا تیرے گھر آ گئے آمینا تیرے گھر جبریل پیام لائے میرے سرکار آئے آئے میرے سرکار آئے آئے میرے سرکار آئے مشکل تیری ٹل جائے گی مشکل تیری ٹل جائے گی سوکھی کھیتی پھل جائے گی سوکھی کھیتی پھل جائے گی دائی حلیمہ تیرے سوئے ہو دائی حلیمہ تیرے سوئے بھاگ جگانے آئے میرے سرکار آئے سرکار آئے دیکھتے کون کہاں سے جڑا ہے ایک کالر کو پروگرام میں شامل کرتے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون سی نعت سننا چاہو گے کہاں سے بات کر رہے ہو کون سی نعت جی آپ کون سی نعت سننا چاہو گے یا نبی
انشاءاللہ آپ کی فرمائش انشاءاللہ پوری کیا جائے گی. جزاک اللہ آپ نے فون کیا. یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا, یہ نعت سننے کی فرمائش کی گئی, انشاءاللہ سنانے کی سعادت حاصل کروں گا. اس سے قبل اور ایک نعت کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. ایک بیگم مزار سے کال آیا تھا جن کی فرمائش پیارے محمد آخری الفاظ تم ہمیں سمجھ نہیں آیا, تو اور ایک کالر کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں, دیکھتے کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ محمد نواز اللہ خان بیگم مزار سے بات کر رہے ہیں. جی کون سی نعت سننا چاہوں گے؟ یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا عرش نے چوما ہے. انشاءاللہ سنانے کی سعادت حاصل کروں گا. چلیے فرمائش پھر سے اور ایک بار آ گئی, ہم فرمائش کی طرف آگے بڑھتے ہیں. یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا, عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نالین کا. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. اس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے, اس سے آگے جائے تو جل جائے پر جبریل کے, اس سے آگے جانا دیکھا آپ کی نالین کا, تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کی نالین کی, تاج بھی نہ بھیک مانگے, تاج کیوں نہ بھیک مانگے آپ کی نالین کی. تاجور کھاتے ہیں صدقہ آپ کی نالین کا, یا نبی دیکھا ہے رتبہ آپ کی نالین کا, عرش نے چوما ہے تلوہ آپ کی نالین کا. معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا, معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا, آپ نے خطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا, آپ نے خطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا, کہہ دیا تو ہو گیا. ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر, ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر, آ میرے دامن میں آ جا کہہ دیا تو ہو گیا, آ میرے دامن میں آ جا کہہ دیا تو ہو گیا. آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی, آپ دیدہ تھے بوقت عصر جب حضرت علی, ڈوبے سورج کو پلٹ آ, ڈوبے سورج کو نکل جا کہہ دیا تو ہو گیا, آپ نے ڈوبے سورج کو نکل جا کہہ دیا تو ہو گیا. مسجد نبوی میں گھر سے, مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے منبر تلک, مسجد نبوی میں گھر سے آپ کے منبر تلک, آپ نے جنت کا ٹکڑا کہہ دیا تو ہو گیا. مصطفیٰ کو ہے خدا سے پیار کتنا دیکھیے, مصطفیٰ کو ہے خدا سے پیار
یار کتنا دیکھیے خانہ کعبہ, خانہ کعبہ کو قبلہ کہہ دیا تو ہو گیا, آپ نے خطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا. الحمدللہ ہم نے اب تک کی پوری فرمائشوں کو پوری کرنے کی سعادت حاصل کی ہے. تب تک کے آگے کالر شامل ہوتے ہیں, ہم اور ایک نعت یا منقبت کو پروگرام میں شامل کرتے ہیں. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی منقبت ہم اس پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. میرے ساتھ آپ بھی مل کر پڑھیں, انشاءاللہ بڑا ہی لطف و سرور آئے گا. نبی کے ہم نشیب و ہم سفر, صدیق اکبر ہے نبی کے ہم نشیب و ہم سفر, صدیق اکبر ہے خلیفہ سب سے پہلے نامور, صدیق اکبر ہے رسول اللہ کے اصحاب ہے, ایک سے ایک اعلیٰ رسول اللہ کے اصحاب تو ہے, ایک سے ایک اعلیٰ تمام اصحاب میں افضل مگر صدیق اکبر ہے. یہ راسخ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے, یہ راسخ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ بعد انبیاء خیر البشر صدیق اکبر ہے. گھر بار کو اللہ رس کا نبی بس ہے, میرے گھر بار کو اللہ رس کا نبی بس ہے, یہ کہہ کر لا دیے سب مال و زر صدیق اکبر ہے. یہاں سنگت ہے, یہاں آقا کی سنگت ہے, وہاں پہلو اقدس ہے. نبی کے دو جہاں میں ہم سفر, صدیق اکبر ہے. وحليف العلم والحكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.